السلام عليكم. تو افطار ہونے میں 5 منٹ باقی ہے اور دیکھ لیں یہ میں کام کر رہا ہوں. کیا کروں آج کیوں بدر قدم دیگه او سر شرم واس کرنی ہے میرا در. تو یہ اس کے ڈکن بھی میں نے کھولنا ہے ابھی ایک ہاتھ سے ہوگا. لائٹ واس نہ کروں. او نائس یس مشن اکمپلشڈ مشن اکمپلشڈ. ہو اب کیا کرنا ہے میں نے یہ دیکھ لیں. اسپیشل ریسیپی لیمن جوس اور جام شیری کے ساتھ ابھی بنائیں گے. تو سحری کے لیے کوئی ایک اسپیشل چیز ہے میں ابھی آپ کو دکھاؤں گا بیک کیمرہ کھولتے ہوئے. یہ دیکھ لیں ابھی مجھے ڈانٹ پڑ رہی تھی. What is this? Yes. هنا غرمات بس. إيه لو كشكو هاي بيلو. خنديدين. برضو ما. دكار سيمونين. آه شار شار دنا. شار شار دنا. وش هاد تيجي كشكو باش. طب قارنا شنا خوب خو تمام مصنع. طب قارنا شنا شيء مستاري. غير كسا وكشكو. هل يواز بيتني؟ يا كانوم. لقد اردت ان اكون هناك شيء والله بولا تھا گردون بولا خوب بس مجھے کہہ رہی ہے کہ آپ ٹیسٹ بھی کر لو. میں نے بولا یار میں تمہیں دوں گا لیکن ذمہ دار پھر آپ ہوں گے. واہ شربت چکم. تو افطار میں ابھی 1 منٹ اور باقی ہے. یہ میں نے نیچے رکھ دیا ہے اور ابھی لائٹ آن کرتے ہیں باہر. Few moments later. اور خیر افطاری کے بعد میں نے کوئی ولاگ نہیں بنایا اور افطاری کے دوران بھی میں نے نہیں بنایا. تو ابھی ہے سحری کا وقت اور یہ میں آیا ہوں اسٹور. یہاں سے میں نے کیا اٹھانا ہے پراٹھا بنانے کے لیے. وہی مل گیا. اور یہ پراٹھا انڈر پروسیس. اب اس کو 5 منٹ کے لیے رکھنا ہے اور خیر ابھی 5 منٹ گزر گئے اور ابھی دیکھتے ہیں مزیدار پراٹھے از گوئنگ ٹو ریڈی. اور اب یہاں پہ ان کو فرائی کریں گے اور یہ چائے بھی بن رہے ہیں. ہم دیکھ لیں یہاں پہ اور یہ دیکھ کے گول پراٹھا. اب اس کو فرائی کریں گے. دیدی یار کافی شک کی چھوٹ شاید در ہونا اور اب اس کا چارج مجھے مل گیا ہے. مش انتر واہ کی شکل دی.
انا مدور فلاور من اخوتيه شك اور اب یہ دیکھ لیں اسپیشل پراٹھا کاغذی پراٹھا بھائی ورق ورق ہی اور چائے اینڈ آملیٹ